يوما لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ولن تري صلوات مسلسل پچھلی چھ راتوں سے گفتگو ہو رہی ہے کہ خالق کائنات ایک مشکل منزل کی طرف متوجہ کر رہا ہے، جس منزل میں نہ بچہ کام آئے گا، نہ اولاد کام آئے گی، نہ پیسہ کام آئے گا، نہ دولت کام آئے گی، اور اس منزل میں فرمایا اگر کام آئے گا تو وہ دل کام آئے گا جس میں عشق حسین اور عشق علی ہوتا ہے. اگر اس منزل میں کوئی چیز کام آئے گی وہ عشق علی ہے. اذان محترم، یہ ایک حقیقت ہے کہ بغیر علی انسان کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. تاریخ کو آگے دیکھ لیجیے، تاریخ میں بھی یہی نظر آتا ہے کہ مسلمانوں کو تب تک کامیابی نصیب نہیں ہوئی جب تک علی کی مدد حاصل نہیں ہوئی. کل گفتگو ہوئی تھی ہماری جنگ خیبر میں، جنگ خیبر میں کیا ہوا؟ اللہ کے رسول یہی بتانا چاہ رہے تھے کہ مسلمانوں تم علی کے بغیر 39 دن لڑتے رہو گے مگر کامیابی نہیں ملے گی. 39 دن گزر گئے، مسلمان لڑتے گئے لڑتے گئے، لیکن فتح کسی کو نصیب نہیں ملی. اب اللہ کے رسول تو جانتے تھے، اللہ کے رسول نے پوچھ لیا بھائی کیا کریں، اب 39 دن گزر گئے. تو بعد میں کہا ہوگا یا رسول خدا رات کا اندھیرا ہے، کیوں نہ تشریف لے جائیں، کسی کو پتا بھی نہ چلے، کیوں نہ میدان کو چھوڑ کر چلے جائیں. اللہ کے رسول نے کہا نہیں، میدان کو چھوڑنا نہیں ہے. اب میں بتاتا ہوں، کل میں علم دوں گا اسے جو مرد ہوگا، جو قرار ہوگا، جو غیر قرار ہوگا، اور اللہ اس کے ہاتھ میں تم مسلمانوں کو فتح دے گا. اللہ اس کے ہاتھ میں تم مسلمانوں کو فتح دے گا، یعنی فتح اللہ دے گا لیکن علی کے وسیلے سے دے گا. فتح اللہ دے گا مگر علی کے وسیلے سے دے گا. رضوان محترم اور حسن محترم، آپ نے دیکھا کہ خیبر میں 40 دن میں میرے مولا علی آئے اور مولا علی نے خیبر فتح کیا. اور یہاں پہ اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ کہا کہ وہ جو کل آئے گا، جس کو میں الگ دوں گا، جو مرد ہوگا، جو کرار ہوگا، جو غیر قرار ہوگا، رسول بھی ہوگا، محبوب خدا اور رسول بھی ہوگا. اور وہ کون ہے؟ وہ میرے مولا علی ہے. اور اللہ علی سے کسی کے فرماتا ہے، اللہ کہتا ہے جو میرا محبوب ہوتا ہے نا، اس کے اعضاء کو میں اپنا اعضاء بنا دیتا ہوں، اس کے آرگنز کو میں اپنے آرگنز بنا دیتا ہوں. جو میرا محبوب ہوتا ہے، اب اس کی آنکھ نہیں ہوتی بلکہ عین اللہ بن جاتی ہے، اب اس کی زبان نہیں ہوتی بلکہ لسان اللہ بن جاتی ہے، وہ کوئی چیز اٹھائے،
مگر نہ وہ سمجھ رہے ہیں نہ وہ عمل کر رہے ہیں. اب ارادہ میرا ہاتھ میرا ارادہ سمجھتا ہے اس پہ عمل کرتا ہے. میرے مولا علی فرماتے ہیں لوگو جیسے تمہارا ہاتھ تمہارا ارادہ سمجھتا ہے اس پہ عمل کرتا ہے اسی طرح میں اللہ کا ارادہ سمجھتا ہوں اس پہ عمل کرتا ہوں. ضروری پروسیس ہے کہ ہم کہتے ہیں جو ہمارا ہے جو ہم میں سے ہیں اسے اس پروسیس سے ڈیلی
نے اس پہ عمل کر رہے ہیں. کہتے ہیں بتائے نفس سر کا شخص اس کو شکست دینے کے لیے سلوات پاور کو نقصان. مجھے نہیں معلوم کتنے مومن وہ پانچ سلوات پاور نسخہ بھی جاری کر چکے ہیں اور اس پہ عمل کر رہے ہیں. اب آئیے نفس کو شکست دینے کے لیے پہلے ہم نے دشمن کو پہچاننا ہوگا. میں نے کیا کہا نفس کو پہچانو. نفس کا ایک کیا ہے, نفس کے سٹرگل کرتا ہے, نفس کی تہذیب کیا ہے. کل آپ نے سنا نفس دھوکا دیتا ہے, نفس خیانت کرتا ہے, نفس دائرے کا آپ کو گناہ کی طرف نہیں لے جاتا. میں اکثر کی مثال دیتا ہوں, جتنے لوگ یہ کھا کرتے ہیں نماز فجر کے لیے الارم سب رکھتے ہیں, الارم میں موبائل میں ایک ڈسمس ہوتا ہے اور ایک سنوز ہوتا ہے. ڈسمس کے لیے مجھے اٹھنا ہی نہیں, سنوز میری 10 منٹ کے بعد ہوتا ہے. اکثر لوگ یہ سنوز کرتے ہیں کہ 10 منٹ کے بعد اٹھوں گا. کہ نفس کی جان کا یہ دائرے بے حیائی کا کام نہیں کرے گا, یہ دائرے گناہ نہیں کرے گا, یہ دائرے نماز ادا نہیں کرے گا. تو کیا کہا جائے, اشارہ کرو کہ انشاءاللہ تفصیل سے گفتگو ہوگی. ایک خطرناک بیماری جو
جس بیماری کی وجہ سے شیطان جہنم سے نکالا گیا وہ بیماری کیا تھی؟ تکبر. اب آپ جتنے مومن بیٹھے اگر میں آپ سے پوچھو آپ میں تکبر ہے تو آپ اسی منسٹر اسی وزیر والا جواب دیں گے بھائی اگر مجھ میں تکبر ہوتا تو میں تم جیسے لوگوں کے ووٹ دیتا. آپ سب یہ نہیں بولا تھا ہم میں کہاں تکبر, ہم تو ایک انسان ہے. اچھا یہی تو خطرہ ہے. اب میں آپ کو سیکھ سناؤں گا کیا آپ اپنے سے چھوٹوں کو پہلے سلام کرتے ہیں؟ کیا آپ جب کسی چھوٹے بچے کو دیکھتے ہیں انتظار کرتے ہیں کہ وہ پہلے سلام کرے؟ کیا آپ کسی چپراسی کو کسی بیچارے کام کرنے والے کو کسی لو اسٹیٹس کو جب دیکھتے ہیں کیا آپ پہلے سلام کرتے ہیں یا انتظار کرتے ہیں کہ وہ پہلے سلام کرے؟ یہ نشانی ہے کہ جو انسان سلام کرنے میں پہل نہیں کرتا اس کے اندر تکبر کے وائرس ہے. All right.
سے محنت ہو محنت کی غلطی تھوڑی سی بھی آیا ہے اگر کوئی اپنا آپ کا قریبی رشتے دار دوست آپ کو نصیحت کرتا ہے اور آپ کو آپ کا ایک بتاتا ہے تو وہاں پہ غصے بھی نہیں آ جاتے ہیں وہاں پہ اس پہ امیدیں نہیں اٹھاتے ہیں وہاں پہ برداشت نہیں نکل جاتے ہیں کیونکہ نفس سے ہمارا ہوتا ہے نفس سے ہمارا نصیحت نہیں ہو سکتا نفس سے ہمارا نصیحت برداشت نہیں کر سکتا آپ اپنی غلطی کو انسان کو بنا لے وہ آج ظاہر مومن کو نظر آ رہا ہے لیکن یہ اپنے امام زمانہ کا دشمن ہو سکتا ہے یا اپنے رسول کا دشمن ہو سکتا ہے اللہ کے رسول کے زمانے میں دو لوگوں کا جھگڑا ہو گیا اختلاف ہو گیا اللہ کے رسول کے پاس آیا کہا یا رسول خدا آپ فیصلہ کیجیے آپ فیصلہ کیجیے اللہ کے رسول نے جو فیصلہ کیا ایک حق پر تھا اور ایک نہ حق تھا ایک ہی غلطی تھی میں نے غلطی نہیں کی اللہ کے رسول نے جس نے غلطی کی اسے کہا تیری غلطی ہے فوراً اس نے کیا کہا اس نے کہا یا رسول خدا آپ نے غلط فیصلہ کیا رسول کو معصوم رسول خدا آپ نے غلط فیصلہ کیونکہ اپنی غلطی مانگنے کی عادت نہیں تھی آرام سے تکبر بہت زیادہ تھا برداشت نہیں کر بھائی تکبر کو تو خطرناک ہے یہ بڑا خطرناک روٹ ہے تکبر کی ایک نشانی آپ سلام نہیں کرتے سلام میں پہلے کرتے تکبر کی دوسری نشانی آپ اپنی غلطی نہیں مانتے میں صرف بریفلی آپ کو بلٹ پوائنٹس دے جا رہا باقی بہت ساری باتیں تھیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا تھا وقت کی قلت کی وجہ سے میں نہیں کر سکا کوئی اگر کسی کو بھی سوال اس سے ضرور ہم سے پوچھ سکتا ہے تو آپ تکبر کی دوسری نشانی انسان اگر غلطی نہیں مانتا تو سمجھ لے اس کے اندر تکبر ہے تیسری نشانی اب یہ اکثر آپ لوگوں کے مبتلا پاکستانی لوگوں میں گھر میں جو انسان اپنی بیوی کی مدد نہیں کرتا یہ بھی تکبر کا وائرس ہے پاکستان پر گھر میں بیٹھ کے برتن دھوئے گا بھائی پوری دنیا کہے گی سر پوری پوری دنیا کہے گی سر زلیل یہی ہے بھائی آپ کی ماں تو ضرور کہے گی کہ بھائی کبھی ہوا میرے کو گھر میں مدد بالکل نہیں کرتا تھا اب بیگم کے لیے برتن دھونا لیکن حدیث بتا رہی ہے انسان گھر میں ماں کے لیے بیوی کے لیے بہن کے لیے یعنی گھر میں کاموں میں اگر مدد نہیں کر رہے یہ سوچ لے تو یہ میرا کام تھوڑی ہے یہ تو عورتوں کا کام ہے اچھا ایک بار آپ بزی ہیں آپ اویلیبل نہیں ہیں آپ آ نہیں سکے آپ بہت دیر میں آپ تھکے سو گئے اس کی بات نہیں کر رہا آپ گھر میں بھی ہیں اویلیبل بھی ہیں آپ کو کسی بیچاری آپ کی بہن نے آپ کی ماں نے آپ کی بیوی نے کہا ذرا مدد کر لو ہاتھ بنا لو برتن دھو لو آپ یہ سوچ رہے ہیں بھائی میں اور برتن دھو رہا یہ تو بے عزتی ہے نئے انسان کو اگر اپنی آئی یہ ہوتا کا پھر انسان یہ تکبر کا وائرس اس کے اندر یہ تکبر کے وائرس ختم کرنا ہے تکبر کا وائرس ختم کرو کیسے پتا چلے میرے اندر تکبر ہے اگر سلام میں پہل نہیں کر رہے یہ سمجھتے ہوئے کہ بھائی مجھ سے چھوٹا ہے لیکن سلام کرو وہ سلام کرے یعنی تم میں تکبر کا وائرس ہے یعنی تم میں پھر ہونے کا اگر اپنی غلطی نہیں مان رہے یعنی تم میں پھر ہونے کا کیونکہ بھائی معاف کیجیے مجھ سے غلطی ہوگی غلط بات غلط لیکن پھر اور نہیں میں بڑا ہوں میں کیوں اپنی غلطی مان اگر گھر میں بیوی کی ماں کی بہن کی مدد نہیں کرتے یہ سوچتے ہوئے چاہتے ہو کیا جب دوسرے لوگوں سے ملتے ہیں جن کا آپ سے اسٹیٹس تھوڑا کم ہوتا ہے ان سے آپ کا رویہ کیا ہوتا ہے ان سے آپ کا بیہیویئر کیا ہوتا ہے بھائی اگر آپ کسی بھی انسان کو کم سمجھ رہے ہیں میں سید ہوں یہ مجھ سے کم تھا میں مودی ہوں یہ مجھ سے کم تھا میں ذاکر ہوں یہ مجھ سے کم تھا میں جنرل ہوں یہ مجھ سے کم تھا میں کرنل ہوں یہ مجھ سے کم تھا ابھی میں نماز عشاء پڑھنے والا ہوں یہ مجھ سے کم تھا اگر کسی کو خود سے کم تر سمجھا چھوٹا ہے اس نے نیک عمل کم کیا ہے وہ مجھ سے بڑا ہے اس نے گناہ زیادہ کیے ہیں
ان اب سے ہمارا بڑا بدل لگا ایک اپ کو واقعہ سنا کمال کا واقعہ ہے ہم نے والا واقعہ اور سے سے ایک چھوٹی سی بات تکبر کی دیکھیں اگر اپ کسی کو کم سمجھتے ہیں اپ نے نہیں بولا نا ہم نہیں کم سمجھتے ہیں اپ کو بتاؤ اپ کی بیٹی ہے اللہ نے اپ کو بیٹی کی اس کی شادی کا وقت آ رہا ہے مثال کے طور پہ ایک لڑکا پروپوز کر کے آیا لڑکا نے لڑکا ہو گئے لڑکا شیلا لڑکا زندہ لڑکا داڑھی رکھتا ہے اگر اسلام آباد منڈی میں کسی بندے سے
فرشتہ بات کرتا ہو تو وہ تو جناب اگر اسے کبھی اس طرح سے فرشتہ کہے اپنے ساتھ کسی ایک کو لے کر آؤ، وہ پورا اسلام آباد لے جائے گا کہ بھائی میں تو سب سے افضل، میں تو سب سے برتر. یہ نفس کی بیماری ہے، یہ تکبر بڑا خطرناک ہے. یہ کہتا ہے تم سب سے افضل ہو. موسیٰ کل جب آؤ گے اپنے ساتھ کسی ایسے کو لا جو تم سے کم کرے. پوری قوم موسیٰ سے کم نہ ہے، موسیٰ سب سے افضل ہے. مگر پوری آج موسیٰ سوچ رہے مجھ سے کمتر کون ہو سکتا ہے، مجھ سے کمتر کون ہو سکتا ہے. پوری رات سوچ رہے کوئی نظر نہیں آیا، کوئی نہیں ملا. موسیٰ کو موسیٰ سے کم تر کوئی نہیں ملا. اچھا جی، اب صبح جا رہے ہیں کوہ طور پہ، بارگاہ الہی میں راستے میں موسیٰ کی نظر ایک کالے کتے پہ پڑی. بھائی کتا تو کتا ہے، کتا ہے نجس، کالا پہلا کتا ہے نجس کتا. موسیٰ کی نظر ایک کتے پہ پڑی. خیال آیا مجھ سے کم تر یہ کتا، اسے لے جاؤں اپنے ساتھ. ٹیکنیکلی نجس بھی ہے، حیوان بھی ہے، کم تر بھی ہے، پر انسان صدر ہے، نہ کوئی یہاں پہ پڑھائی ہوئی
نہ کوئی یہاں پہ کمیٹی میں عمر ہے, یا سب غلام حسین ابن علی ہیں. یہ شان یا بہت ساری باتیں تھیں, لیکن وقت بہت ہو گیا میرے پاس, دس بجے مسائل کے لیے اس سے زیادہ زحمت نہیں ہوگا. کل کی زحمت ہے, بہت ساری باتیں تھیں جو آپ کی خدمت میں پیش کرنی تھی, کچھ میں نے نسخے آپ کو دیے اور کچھ اس اور بھی آپ کو دینے تھے. ایک بہت سپر پاور اس کا رسک کے لیے بھی بہت سارے لوگ پوچھ رہے تھے, اور بیماریوں کے لیے کینسر کا ایک خطرناک بیماری ہے, اس کا بہترین ایک سپر پاور علاج ہے, وہ بھی نشان کر مجھے یاد رہا. یہ ساری باتیں کل آپ کی خدمت میں پیش کروا رہے تھے, تقریباً 10 منٹ لیٹ ہم پہنچے تھے, تو کل ان شاء اللہ کوشش کریں کہ ہم 8:30 بجے آ جائیں, اور ان شاء اللہ آپ کو بھی آ جائے گا کہ سارے مسئلہ آپ کی خدمت میں پیش کریں. پھر کل ہماری آپ کے ہاتھ میں یہاں پہ آخری مجلسوں کی دعاؤں میں یاد رکھیے گا ان شاء اللہ, اور ان شاء اللہ کوشش کیجیے گا ایام قضا میں غم مولا حسین میں گریے میں بخل کبھی نہ کیجیے گا. آسان الفاظ سے کہوں تو گریے میں کنجوسی نہ کیجیے گا. میں نے دیکھا ماشاء اللہ ابھی تک مومن بڑا گریا کرتے ہیں, لیکن اور کی دیکھ سکتے ہیں ہمارے ساتھ اگر گریے قریب ہوئے آپ پانی بند ہو گئے, پانی بند ہو گئے سادہ رہتے جیسے دن گزر رہے ہیں. ہمارے استاد کہتے ہیں بیٹا اتنا گریا کرو, اتنا گریا کرو, آواز پیش آئے. یہ گریے کا ادب ہے, یہ گریے کا ادب ہے, یہ گریے کا ادب ہے. ان شاء اللہ اللہ نے گریے کی توفیق دے. آئیے آپ کو قبول کریں, سینے پہ ہاتھ رکھیے, آپ کو قبول کیجیے, تصور کیجیے کربلا میں سارا مسجد, آپ کو قبول کیجیے. تھوڑی دیر کی بات تصور کرو کربلا میں مولا حسین کے حرم میں کھڑے ہو اور مولا حسین کو سلام کر رہے ہو. السلام کوئی شرم پر تیری زندگی میں حملہ نہیں کرے گا.
مصائب میں گھٹ گھٹ کے نہ رونا، کیوں؟ قاسم علیہ السلام کی مصیبت حضرت زہرا سے بڑی ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ عاشور کا دن آیا، بار بار قاسم اجازت دینے آ رہے ہیں مگر چچا اجازت نہیں دے رہے تھے۔ قاسم کی ماں نے کہا، قاسم اور محمد مارے گئے، I'm sorry.
Yeah.
Thank you.